جی اس وقت موجود ہوں حیدرآباد کے جو پاسپورٹ آفس ہے، یہاں پہ افغان مہاجرین جو بارڈر بند ہوئی ہے ترخم بارڈر، اور یہاں پر مقیم ہے اور ان کا جو پاسپورٹ زائد المیعاد ہو چکا ہے، تو چونکہ جو وزارت داخلہ نے اس کو کہا ہے کہ جو لو افغانی جن کا ایکسٹینشن ہو چکا ہے، زائد المیعاد ہو چکا ہے ان کا ویزا، تو ان کو 45 دن کی جو ہے مزید جو دیے جائیں، تو ابھی اگر دیکھ سکے ہمارا کیمرہ کا دکھا سکے، یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر لوگ آئے ہوئے ہیں جو صبح سویرے افغان مہاجرین، اور سب سے جو بڑی بات ہے کہ پوری صوبے سے افغان مہاجرین آ رہے ہیں، اور صرف یہ واحد دفتر ہے پشاور کا پاسپورٹ آفس، جہاں پہ اب ان کو پاسپورٹ جمع کیے جا رہے ہیں اور لوگ پاسپورٹ جمع کر رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں آئے ہیں۔ گزشتہ روز بھی یہ سلسلہ جاری رہا، صبح 8 بجے سے رات 8 بجے تک یہاں پہ جو عملہ ہے کام کرتا رہا۔ آج جمعہ کا دن ہے لیکن پھر آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ رش ہے اور بہت زیادہ لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں، اور افغان مہاجرین اپنے پاسپورٹ جمع کر رہے ہیں تاکہ جو ان کی جو ایکسٹینشن ہے مزید 45 دن کی وہ مل سکے۔ جی